Bismillahirrahmanirrahim. First of all, let me thank Colonel Saeed and management of Askari Cadet College for inviting me here and also giving me honor to speak with future leadership of Pakistan. In fact, you are not sitting here as a student. Rather, you are sitting here as nursery for future leadership. And I must appreciate Colonel Saeed and his team that he is working so hard for future of Pakistan, so hard for future generation of Pakistan, so hard for future leadership of Pakistan. And when I look on your faces, your bright faces, I feel that Pakistan's future is very, very secure, and that will be secure through you. And inshallah, Allah willing, Pakistan will rise and rise very high. And along with Pakistan, inshallah, you all will rise very high. Now, before I start and tell you something about my programs, or our program, I would call it our program, because we have made this education in Askari Cadet College in such a manner that it is not only lower classes, it is not only taking you up to FSC, rather we are looking even beyond. And how we are looking beyond, I'll let you know. But before that, let me just give you something from Quran. In Quran, it is in 30th para, Surat Raad, إِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمِ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنفُسِ. سو اللہ کہتا ہے, اور اس کی ٹرانسلیشن بھی پھر بعد میں ہمارے شاعروں نے کی ہے, کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, اگزیکٹلی اس کا ترجمہ ہے, نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدل. سو ایک تو یہ آپ ذہن میں رکھیں. دوسرا, سیکنڈ تھنگ, اٹ از اگین ان قرآن, سخر لانا و معاف سماوات و معاف الارض و معافی بینا. اللہ ہیز کیپٹ ایوری تھنگ ان دی ارتھ اینڈ ان دی اسکائی اینڈ وٹ از ان بٹوین فار یو, اینڈ اٹ از یو ہو ہیو ٹو فائنڈ اٹ. یعنی اللہ نے سب کچھ, تمام خزانے آپ کے لیے رکھے, اینڈ ہاؤ کین یو فائنڈ اٹ. آپ لوگوں کو اس بات کا پتہ ہوگا کہ انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا, اور اشرف المخلوقات کیوں بنایا؟ جب انسان کو اللہ نے بنایا تو فرشتوں نے کہا کہ ہم تو نور سے بنے ہوئے ہیں, آگ سے بنے ہوئے ہیں, اور انسان مٹی سے بنا ہوا. تو جب اللہ نے کہا کہ انسان کو سجدہ کرو تو فرشتوں نے انکار تو نہیں کیا, لیکن انہوں نے اپنی ریزرویشن دی. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ اللہ نے تمام دنیا کا نالج یہ انسان کو, حضرت آدم علیہ السلام کو سکھا دیا, اور پھر کوشچن پوچھے. جب انسان سے پوچھے حضرت آدم سے تو ان کو آتے تھے, جب فرشتوں سے پوچھے ان کو نہیں آتے. تو انسان کو اشرف المخلوقات بنایا, کس وجہ سے؟ علم کی وجہ. تو آپ لوگ ایک سائڈ پر تو اللہ نے آپ کو, میں نے جیسے بتایا کہ زمین آسمان اور جو کچھ زمین اور آسمان کے درمیان میں ہے اللہ نے آپ کے لیے مسخر کر دیا. آپ نے ڈھونڈنا ہے, چاند ستاروں تک آپ نے پہنچنا ہے, لیکن کیسے آپ پہنچ سکتے ہو؟ وہ صرف علم کے ساتھ, کیونکہ آپ کو اشرف المخلوقات ہی اللہ نے علم کی وجہ سے بنایا. تو جس وجہ سے جتنا آپ اچھا علم حاصل کرو گے اتنے آپ ستاروں تک پہنچ سکتے ہو.